أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بلدي ما يوم دوستو دوستو هي اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ آج ہمیں کا اربلائی اجلاس ہوا. صحیح بخاری کی آخری حدیث پر امیر محترم نے درس دیا. میں دو تین باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. ایک بات تو یہ ہے کہ ایک ذمہ داری علماء کی ہے اور ایک ذمہ داری آپ لوگوں کی ہے. علماء کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ دین پڑھے پڑھائیں, جمعہ پڑھائیں, درس دیں, ترجمہ پڑھائیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے. اور ایک ذمہ داری آپ سب حضرات کی ہے کہ آپ نے دین کی دعوت کو لے کر گلی گلی گھر گھر جانا ہے, ہر مقام پر پہنچانا آپ کی ذمہ اور میری ذمہ داری ہے. قرآن مجید نے یہ بیان کیا ہے کہ تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ نے تمہیں دو اعزاز دی ہیں, ایک خیر امت کا کہ تم بہترین امت ہو, اور ایک ہمارا مقام کیا ہے, کام کیا ہمارا, امر بالمعروف نہیں عن المنکر. تو مقام خیر امت ہے اور کام دعوت کا ہے. اس میں امت میں آپ بھی شامل ہیں, سارے لوگ شامل ہیں. آپ کے پاس کوئی ایک بات ہو, ایک حدیث ہو, ایک اللہ کا پیغام ہو, وہاں کہیں بیٹھے ہوئے ہوں اور آپ وہاں سنا دیں اس کو تاکہ اس کی اصلاح ہو جائے. ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہم کسی کو دین کی بات سناتے نہیں ہیں. دنیا جہان کی باتیں کریں گے, اخبار کے جھوٹ پڑھ لیں گے, پیار کر دیں گے, ٹی وی کی باتیں کر لیں گے. دین کی بات ہم کبھی نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ہمارے ایمان کمزور ہو چکے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے ایمان کمزور اتنے ہو چکے ہیں کہ ہم دکان سے اٹھ کے مسجد تک نہیں آ سکتے. اذان سننے کے باوجود ہم مسجد تک نہیں آ سکتے. ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ اٹھا کے وہاں سے ہمیں مسجد میں نہیں لا سکتا. وجہ سے یہ ہے کہ ہم نے اس کو سمجھے نہیں ہے کہ ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا. ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد صرف دین کی دعوت تھا. کھیتی باڑی کرنے کی اجازت دی ہے, دکانداری کرنے کی اجازت ہے, اور اسی طرح دوسرے معاملات کرنے کی اجازت ہے, لیکن پیدا اس لیے کیا ہے دنیا والوں کو دین کی بات جا کے سمجھاؤ, دنیا والوں کو دین سمجھاؤ اور دنیا کے آخری کنارے تک پہنچو, جہاں جہاں میں لوگ آباد ہیں ان تک دین کا پیغام پہنچاؤ. یہ اس امت کا فریضہ ہے, لازم ہے. جناب نبی کریم نے جیسے